ये एक अच्छा जज्बा है ताहिर, मैं दिल से इसकी कदर करता हूँ। लेकिन भैया आज मुझे तो कम से कम बता दीजिए कि आपने ये चक्कर क्या चलाया हुआ है। यहाँ रहते हैं आप और पता नहीं कहाँ कहाँ मारे मारे फिरते हैं। एक दो बार घर में आपके बारे में जो गुफ्तगू हुई है मेरे लिए बड़ी सनसनीखेज थी। डैडी का ख्याल था कि आपने कुछ ऐसे लोगों से साज़बाज कर रखी है जो बहुत आला सियासी हैसियत के मालिक हैं। हालांकि उसूली तौर पर मैं ये समझता हूँ कि फी ज़माना ये बात बहुत अच्छी है, अपने पास कुछ इख्तियारात होने चाहिए। लेकिन क्या ये सब कुछ दुरुस्त है? आप अपने तौर पर अपनी जिंदगी गुजारने के लिए क्या करते हैं? बस इन बातों को रहने दो ताहिर, कभी मौका मिला तो बता दूंगा। जल्दी क्या है? बाद में मैंने ताहिर ने और खुद अम्मी ने किचन में जाकर जरूरी चीजें तैयार की। यहाँ सब कुछ मौजूद था, चुनांचे हम लोग खाने पीने में मसरूफ हो गए। अम्मी काफी खुश नजर आ रही थी और मैं उनसे दुनिया जहान की बातें कर रहा था। उन्होंने भी मुझसे बेशुमार सवालात किए थे, मेरी शादी के बारे में पूछा था और मैं बाकायदा शर्माया था, जिस पर उन्होंने पांव से जूता उतार लिया था। गर्ज इन दिलचस्पियों में वक्त गुजरता रहा। फिर दरवाजे की बेल बजी और मैं अपनी जगह से उठकर दरवाजे तक पहुंच गया। आफ्ताब कमाल था, उसके पीछे एक नौजवान शख्स था जिससे मेरी कभी मुलाकात नहीं हुई थी। अच्छी शक्लो सूरत का मालिक, चेहरे पर मुर्दनी छाई हुई, शेव बड़ी हुई, जेल के कपड़े नहीं पहने हुए थे। गालिबन उसे उसके वो कपड़े दे दिए गए थे जिसे पहने हुए उसे गिरफ्तार किया गया था। पीछे दो सादा लिबास वाले मौजूद थे जिनका ताल्लुक जेल ही से होगा। आफ्ताब कमाल ने पलटकर उनसे कहा, तुम जाओ आराम से किसी होटल में बैठकर चाय पियो, कितनी देर में वापस बुलाऊं उन्हें? 2 घंटे के बाद, मैंने कहा और वो दोनों सर झुकाकर चले गए। आफ्ताब कमाल कहने लगा, सर मेरी जरूरत है? नहीं आफ्ताब, मेरा ख्याल है तुम भी कहीं चाय वगैरह पी लो, अगर तुम्हें कोई और जिम्मेदारी पूरी नहीं करनी है। 2 घंटे बहुत ज्यादा हैं, तकरीबन 1 घंटे के बाद तुम मुझसे रिजू कर लेना। अगर देर हुई तो दोबारा तुम्हें बता दूंगा। ठीक है चीफ, आप मुतमईन रहें, मैं मुस्तैद हूँ, उसने कहा और बाहर निकल गया। मैंने उस शख्स को देखा, हथकड़ियां वगैरह भी नहीं लगाई गई थी। मेरे साथ ये ताउन जो किया जा रहा था ये मेरी रूह में नई जिंदगी दौड़ा देता था और ये सब कुछ मुझे बेहद पसंद था। मैं उस शख्स को साथ लिए हुए अंदर आ गया। ताहिर और अम्मी उसे देखकर उछल पड़े थे, गालिबन वो उसे पहचानते थे। अम्मी बेख्तियार खड़ी हो गईं। मुख्तार मुझे पहचानता है? और मुख्तार हुसैन रोता हुआ अम्मी से लिपट गया। फूफी जान, मैं नहीं पहचानूंगा आपको। आप लोग हमें जाने या ना जाने, लेकिन हम सब तो आपको बहुत याद करते हैं। आपकी तस्वीरें हैं हमारे पास, सब कुछ है। आप मगर ये सब कुछ क्या है? मुझे जेल से निकाल कर यहाँ लाया गया है, इस फ्लैट पर, और आप यहाँ मौजूद हैं। फूफी जान, ये सब कुछ क्या है? बैठो, बदकिस्मती है मेरी, मैं इसे अपनी ही बदकिस्मती कहूंगी कि तुम लोगों से इतने फासले हो गए हमारे। हम उन कहानियों को नहीं दोहराएंगे जो इन फासलों का बायस बने, लेकिन तुम हमारा खून हो मुख्तार हुसैन, हम तुम्हें ऐसे तो नहीं छोड़ सकते। मुख्तार हुसैन बैठ गया, रोता रहा। अम्मी ने तारुफ कराते हुए कहा, ये तुम्हारे भाई जहांगीर जमाल हैं और ये ताहिर जमाल। मुख्तार हुसैन ने हम दोनों की जानिब आंसू भरी निगाहों से देखा और फिर सिसकियां लेता हुआ बोला, मगर मैं अपने आप को आपका भाई नहीं कह सकता। बिल्कुल मुतमईन रहो मुख्तार, जो कुछ हुआ है उसे भूल जाओ, जो होने वाला है उसके सिलसिले में हमारी मदद करो, मैंने कहा। अम्मी हैरानी से मेरा चेहरा देख रही थी। ताहिर भी शिशदर था। अम्मी ने कहा, तुमने इसे जेल से बुलवा लिया है? जी अम्मी, इसलिए कि ये DIG साहब की कोठी नहीं बल्कि जहांगीर जमाल शाह का फ्लैट है। बहुत बड़ी बात है और मामूली आदमी ये सब कुछ नहीं कर सकते। आप मामूली आदमी की बात कर रही हैं, मैं कहता हूँ आम हालात में तो ये मुमकिन ही नहीं है। ताहिर ने कहा, हमें ये बातें नहीं करनी चाहिए। जितने मुख्तसर वक्त में हम मुख्तार से मालूमात हासिल कर सकते हैं हमें कर लेनी चाहिए, मैंने उन लोगों की गुफ्तगू को रोकते हुए कहा। मुख्तार अजीब सी निगाहों से मुझे देख रहा था। अम्मी की इजाजत मिलने के बाद मैंने उससे कहा, मुख्तार ये बात तो अब तुम्हारे इल्म में आ चुकी है कि मैं तुम्हारा अजीज हूँ। ये तुम्हारी फूफी है और मैं तुम्हारा फूफीजाद भाई। ताहिर भी तुम्हारा भाई है। यूँ समझ लो इस वक्त तुम बिल्कुल अपनों में हो। बेशक तुम्हारा मामला हल हो चुका है और तुम्हें सजाए कैद दे दी गई है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि तुम्हारे सिलसिले में कुछ कार्रवाई करूँ। अगर तुम बेगुनाह हो तो तुम्हारी मदद करूँ। देखो मुख्तार, तुमको सजा हो चुकी है। अदालत में तुमने इकबाल जुर्म किया हो या ना किया हो, लेकिन बहरहाल मेरे सामने तुम जो कुछ कहोगे सच कहोगे। हो सकता है तुमसे गलती हो गई है और तुम इसे छुपा रहे हो, मुझे वो गलती भी बता देना। बराए करम मुझसे सिर्फ सच बोलना ताकि सूरत हाल को समझने में मुझे आसानी हो। खुदा को हाजिर और नाजिर जान कर कहता हूँ, अपने बुरे वक्त में खुदा को नहीं भूल सकता। मैं जो कुछ कहूँगा जहांगीर भाई बिल्कुल सच कहूँगा, झूठ नहीं बोलूँगा। आपके सामने बस इतना ही कह सकता हूँ मैं, यकीनन।
مجھے یقین ہے کہ تم جھوٹ نہیں بولو گے۔ واقعہ کیا ہوا ہے؟ واقعہ یہ ہوا تھا کہ میں آپ کو ذرا سی تفصیل بتانا چاہوں گا۔ چودھری رمضان کا نام شاید آپ نے سنا ہو۔ فرید پور کے مالک ہیں، ایک طرح سے ان کا حکم چلتا ہے وہاں۔ بہت بڑے زمیندار ہیں، جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ چودھری الیاس انہی کا بیٹا ہے۔ بظاہر وہ صحیح دماغ نہیں رکھتا، بچوں کی سی اداکاری کرتا ہے، منہ میں چوسنی لگائے رکھتا ہے، اور چودھری صاحب کئی بار اس کا علاج کرانے کی کوشش کر چکے ہیں لیکن اس میں ناکام رہے ہیں۔ چودھری صاحب اس سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ میں نے بھی چودھری الیاس کو ایسی ہی حالت میں دیکھا تھا۔ ایک بڑے آدمی کا بیٹا ہے، بہت سے آدمی اس کے ساتھ لگے رہتے ہیں۔ انہی میں ایک ملازم غلام شاہ بھی ہے۔ غلام شاہ چودھری الیاس کی خاص نگہداشت کرتا ہے۔ چودھری الیاس کے بارے میں بستی کے کچھ لوگوں نے کچھ عجیب و غریب باتیں کہیں، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا۔ یوں سمجھ لیجئے کہ فرید پور کی ایک بچی کی آبرو لٹ گئی اور اس بچی نے آبرو لٹنے والے کا چہرہ دیکھ لیا، وہ چودھری الیاس تھا۔ جدوجہد میں کچھ ایسی چیزیں اس بچی کے ہاتھ آ گئیں جن سے چودھری الیاس کے خلاف ثبوت بھی ملتا تھا۔ مثلاً اس کے گلے کا تعویذ جو اس بچی کے ہاتھ میں رہ گیا تھا۔ بچی کا باپ چودھری رمضان سے ملا اور اس نے انہیں ساری صورتحال بتائی تو چودھری رمضان آگ بگولا ہو گئے۔ انہوں نے اس شخص کے 25 جوتے لگوائے اور اسے اور اس کی بچی کو فرید پور سے نکلوا دیا اور کہا کہ اگر دوبارہ اسے فرید پور میں دیکھا گیا تو پھر باقی زندگی اسے جیل میں گزارنی پڑے گی۔ کچھ ایسا واقعہ ہوا تھا یہ کہ بستی کے بہت سے لوگ متاثر ہو گئے تھے اور اس کے بعد چودھری الیاس پر نگاہ رکھی جانے لگی۔ پھر ایسا ہی ایک اور حادثہ ہوا اور اس میں چودھری الیاس ہی سامنے آیا۔ پاگل بنا ہوا شخص دوسروں کو پاگل بن کر دھوکہ دیتا ہے مگر در حقیقت وہ بہت عیاش فطرت ہے اور اس کے گرگے اس کے لیے کام کرتے ہیں۔ بات بگڑی تو چودھری رمضان نے پولیس کا سہارا لیا، چند لوگوں کو ڈانٹ ڈپٹ کرائی، تھانے پہنچوا دیا اور اس طرح ایک بار پھر چودھری الیاس کے بارے میں زبانیں بند ہو گئیں۔ لیکن اس کے بعد بات میری عزت تک آ گئی۔ میری بیوی کا نام نائمہ ہے۔ نائمہ ایک غریب باپ کی بیٹی تھی، ماں مر چکی تھی، مجھ سے شادی ہو گئی، باپ بھی مر گیا، عزت سے زندگی گزر رہی تھی۔ ایک بار چودھری الیاس نے اسے دیکھ لیا، بس ایسے ہی وہ اپنے گرگوں کے ساتھ بستی کی سیر و سیاحت کرتا رہتا ہے لیکن در حقیقت وہ اپنے شکار تلاش کرتا ہے۔ نائمہ کو دیکھ کر اس نے کچھ اشارے کیے اور پھر اس دن جب میں گھر پر موجود نہیں تھا، ابا جی بازار گئے ہوئے تھے، غلام شاہ ہمارے گھر پہنچا۔ اس نے نائمہ کو کچھ کپڑے، کچھ پیسے اور مٹھائی وغیرہ دیتے ہوئے کہا کہ چودھری الیاس نے بھجوائی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے کچھ ایسی ہی شرمناک باتیں بھی کی کہ نائمہ نے پاؤں سے جوتا اتار لیا اور غلام شاہ کے 2-4 جوتے لگا دیے۔ غلام شاہ اس وقت تو چلا گیا لیکن 2-3 دن کے بعد وہ مجھ سے ملا۔ اس نے مجھے الگ لے جا کر کہا کہ چودھری الیاس کا ایک پیغام وہ مجھے دینا چاہتا ہے۔ مجھے بھی حیرت ہوئی تھی۔ میں نے اسے پوچھا کہ وہ پیغام کیا ہے تو اس نے بتایا کہ چودھری الیاس نائمہ کو پسند کرنے لگا ہے۔ نائمہ نے اس وقت تک یہ بات مجھے نہیں بتائی تھی، شاید اسی لیے کہ کہیں میں غصے سے دیوانہ نہ ہو جاؤں اور کوئی ایسا قدم نہ اٹھا بیٹھوں جو بعد میں میرے لیے مصیبت کا باعث بن جائے۔ لیکن جب غلام شاہ نے یہ شرمناک فرمائش مجھ سے کی تو میں نے غلام شاہ کو اتنا مارا کہ وہ صحیح طور سے زخمی ہو گیا۔ اس کے بعد میں مسجد کی مولوی صاحب کے پاس گیا۔ مولوی صاحب فرید پور کے بزرگ ہیں اور ان کی بات کافی مانی جاتی ہے۔ میں نے انہیں تمام صورتحال بتائی تو مولوی صاحب نے گردن جھکا لی اور کہنے لگے، بہتر یہ ہے مختار میاں کہ تم اپنی بیوی اور اپنے باپ کے ساتھ فرید پور چھوڑ کر چلے جاؤ جس طرح دوسرے لوگ جا چکے ہیں۔ گویا آپ یہ بات جانتے ہیں مولوی صاحب کہ وہ شخص بھیڑ کے روپ میں بھیڑیا ہے، پاگل بنا رہتا ہے، لیکن در حقیقت وہ بہو بیٹیوں کی عزت و آبرو کا دشمن ہے۔ میاں میں اپنی زبان سے کچھ نہیں کہوں گا، تمہیں بس یہی مشورہ دے سکتا ہوں۔ جی نہیں مولوی صاحب، اگر اس نے میرے گھر کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا تو یوں سمجھ لیجئے کہ خون خرابہ ہو جائے گا۔ میں اور کچھ نہیں کر سکتا لیکن چودھری الیاس کو ضرور قتل کر سکتا ہوں، خدا تم پر رحم کرے۔ اس کے علاوہ میں اور کیا کہوں بیٹے؟ مولوی صاحب نے جواب دیا، لیکن میں سخت پریشان تھا۔ پھر اس دن وہ واقعہ ہو گیا جس کا مجھے بھی گمان نہیں تھا۔ میں اپنے دوست احسان کے گھر گیا۔ احسان نے مجھے پیغام دے کر بلوایا تھا۔ جب میں اس کے گھر میں داخل ہوا تو احسان گھر میں موجود نہیں تھا۔ میں اندر پہنچا تو اس کے کمرے میں مجھے ایک لاش ملی۔ یہ لاش بھی فرید پور کے ایک عزت دار آدمی کی بیٹی کی تھی اور اس انداز میں تھی کہ میری آنکھیں بند ہو گئیں، لیکن میں دہشت زدہ ہو گیا تھا۔ مجھے اچانک ہی احساس ہوا تھا کہ یہ ایک بہترین سازش ہے، مگر سازش کامیاب رہی۔ اچانک ہی بہت سے لوگ گھر میں گھس آئے اور مجھے پکڑ لیا۔ لڑکی قتل ہو چکی تھی اور اس کا قاتل اس وقت دنیا کی نگاہوں میں میرے سوا کوئی نہیں تھا۔ میں خود بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ اپنے آپ کو بے گناہ کہوں تو کیسے کہوں۔ احسان گھر پر موجود نہیں تھا، میں اس کے گھر میں تھا۔ بعد میں مجھے یہ پتا چلا کہ احسان نے مجھے نہیں بلایا تھا، وہ تو خود شہر سے باہر گیا ہوا تھا۔ یہ سازش میرے خلاف تھی اور مجھے اس جرم میں گرفتار کرایا گیا تھا کہ میں نے غلام شاہ کو مارا تھا
और चौधरी इलियास मेरी बीवी नाइमा को हासिल करना चाहता था। उसके बाद जहांगीर भाई आप खुद समझ सकते हैं कि क्या हुआ। एक जानिब दौलत कारफरमा थी और दूसरी जानिब हमारी गुर्बत। मुकदमा चला और सिर्फ ऐनी गवाह न होने पर सजाए मौत के बजाय उम्र कैद की सजा दी गई। मेरा कोई पुरसाने हाल नहीं है, बूढ़ा बाप है, जवान बीवी है, बच्चे हैं। बस यूं समझ लीजिए कि मैं जिंदगी से किनारा कश हो चुका हूँ। अब सिर्फ खुदा को याद करता हूँ। सहारा भी तो नहीं दे सकता मैं अपनी बीवी को, एक लफ्ज भी तो नहीं कह सकता मैं उससे कि वो सब्र करे, मेरा इंतजार करे। जाहिर है आप खुद समझ सकते हैं कि अब मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं रह गया। लेकिन आपसे जो कुछ मैंने कहा है वो एक सच्चाई है। मैं नहीं जानता कि मेरे लिए अब कुछ हो सकता है, लेकिन आपने हकीकत पूछी तो मैंने बयान कर दी। और कुछ हो या ना हो, लेकिन खुदारा एक दरख्वास्त कबूल कर लीजिए मेरी, वो ये कि कम से कम आप तीनों मुझे मुजरिम ना समझें। मैं इतना बुरा इंसान नहीं हूँ। मुख्तार हुसैन फूट फूट कर रोने लगा। अम्मी की आंखों से भी आंसू जारी हो गए। ताहिर का चेहरा भी लटक गया। मैं अलबत्ता खुश्क निगाहों से उसे देख रहा था और मेरे जहन में वही नीला रंग उभरता आ रहा था, वही नीलाहट जो जुनून को खत्म कर देती है और ये जुनून मुख्तलिफ शक्लें इख्तियार कर जाता है। मुख्तार हुसैन के लहजे से कम से कम मैंने ये अंदाजा लगाया था कि वो जो कुछ कह रहा है उसमें एक लफ्ज भी गलत नहीं है। इसमें कोई शक नहीं कि ये भी एक पहलू था हमारी जिंदगी का। बैरूनी दुनिया में जराइम होते हैं, आला पैमाने पर होते हैं, लेकिन जुर्म का एक अंदाज ये भी है, एक बेगुनाह को मौत की तहवील में दे दिया गया है। ये तो मुनासिब नहीं है। कुछ देर सोचता रहा और उसके बाद बहुत से फैसले ज़हन में किए। सब खामोश थे। मुख्तार हुसैन की आंखों से आंसू मुसलसल टपक रहे थे। मैंने माँ की तरफ देखा और आहिस्ता से कहा, और आप ये चाहती हैं कि मैं इस सिलसिले में काम करूं? मैं बस न जाने क्यों मेरे जहन में तुम्हारा ख्याल आ गया है जहांगीर। मैं किसी को बुरा नहीं कहना चाहती। जाहिर है वो मेरा घर है, मेरा माजी है, मेरा मुस्तकबिल है, लेकिन जहाँ तक मामला मेरे अपने इख्तियारात का है, मैं अपने आप को महदूद पाती हूँ। DIG साहिब को सोचना जरूर सोचना चाहिए था, मगर उन्होंने नहीं सोचा। और फिर ये बात मजीद बाइस तकलीफ है कि चौधरी रमजान उनका दोस्त है। ये तो अच्छी बात नहीं है। आखिर मेरे भी तो अजीज हैं ये। जहांगीर तुम्हारा भी तो खून है इन लोगों में। तुम बताओ क्या ये सब कुछ मुमकिन है? क्या DIG साहिब हम लोगों पर हुकूमत करने के लिए पैदा हुए हैं? मैं उनसे बगावत नहीं कर रही, लेकिन उनके ख्यालात से बगावत कर रही हूँ। कम से कम उन्हें ठंडे दिल से इस मसले में काम करना चाहिए था। खैर छोड़िए, हाँ आपको कुछ और करना होगा। करेंगे आप? क्या? देखो जहांगीर, मैं उनके खिलाफ तो कुछ नहीं कर सकती, किसी तरह से उन्हें मजबूर नहीं कर सकती, लेकिन अगर कोई जिम्मेदारी ऐसी तुम मेरे सुपुर्द करना चाहते हो जिसे मैं सर अंजाम दे सकूं, तो मेरा ख्याल है मैं अब इससे गुरेज नहीं करूंगी। हद होती है किसी भी चीज की। मेरी बात माननी चाहिए थी। मेरी भी कोई हैसियत है। मैं उनके बच्चों की माँ हूँ, इस घर में रहती हूँ, उनकी बीवी हूँ, खिदमत की है मैंने उनकी। ये मेरे अजीज हैं, कैसे छोड़ सकती हूँ इन्हें? खैर अम्मी, आप जज्बाती ना हो। डैडी का मामला जरा मुख्तलिफ है। अकबर भैया मेरा ख्याल है उनकी तमाम जरूरतों को पूरा करने के लिए काफी हैं। बाकी हम लोग तो ऐसे ही बस मामूली सी हैसियत रखते हैं। खैर, हम किसी के खिलाफ महाज आराई करने के लिए जमा नहीं हुए। ये मामू इख्तियार हुसैन कहाँ है इस वक्त? वापस चले गए होंगे बेचारे फरीदपुर। और मुख्तार की बीवी, मेरा मतलब है हमारी बाबी नाइमा, फरीदपुर ही में है। हाँ जाहिर है, और फरीदपुर में एक ऐसा शख्स मौजूद है जो उन्हें नुकसान पहुंचाना चाहता है। अम्मी, आपने अभी तक इस बारे में क्यों नहीं सोचा? मैं क्या सोचूं? अम्मी ने कहा, मैं बताता हूँ। ताहिर, तुम्हें फरीदपुर रवाना होना है और वहाँ पहुंचकर फौरी तौर पर इख्तियार हुसैन साहिब, नाइमा बाबी और बच्चों को यहाँ ले आना है। तुम अगर ये महसूस करते हो कि तुम्हारे पास कोई जगह नहीं है, तो फिर यूं करो, उन्हें इस फ्लैट में ले आओ। मेरे पास रिहाइश के लिए दूसरी जगह है, यहाँ उन्हें इत्मीनान से रखो, और इसके बाद मैं देखूंगा कि मैं इस सिलसिले में क्या कर सकता हूँ। अम्मी के चेहरे पर रौनक आ गई। उन्होंने कहा, हाँ मुख्तार हुसैन, तुम बिल्कुल बेफिक्र हो। हम आखिरी देर तक कोशिश करेंगे। यकीनी तौर पर तुम बेगुनाह हो। हमें तुम्हारी बातों का पूरा यकीन है। बेशक कानून तुम्हें सजा दे चुका है, लेकिन अब ऐसी भी कोई बात नहीं है। बाज़ औक़ात कानून गलत फहमियों की बुनियाद पर गलत फैसले कर सकता है, तो उसे सही राह दिखाकर सही फैसले कराए जा सकते हैं। बिल्कुल इत्मीनान रखो मुख्तार हुसैन। न सिर्फ ये कि तुम्हारी बेगुनाही साबित हो जाएगी, बल्कि इसके साथ साथ ही मैं चौधरी इलियास को भी सजा दिलाऊंगा। ये मेरा वादा है तुमसे। मुख्तार हुसैन बेयकीनी के से अंदाज में हमें देखने लगा। मैंने गर्दन हिलाते हुए कहा, तुम्हारी ये आंखें बताती हैं कि तुम्हें जो कुछ हम कह रहे हैं उस पर यकीन नहीं है, लेकिन बहरहाल वक्त इसका सही फैसला करेगा। नहीं जहांगीर भाई, मैं सिर्फ ये सोच रहा हूँ कि मुझ जैसा आदमी जो हर शख्स के लिए एक बेकार शय है, बेमकसद चीज है, आपको आपके इन एहसानात का क्या सिला देगा?
وقت جو بھی فیصلہ کرے گا وہ ایک الگ بات ہے، لیکن آپ نے اس اپنائیت کا مظاہرہ کر کے میرے دل میں جو گداز پیدا کر دیا ہے ماما، میں بس اس کے بارے میں کیا کہوں۔ اطمینان رکھو، واپس جاؤ اور اپنا وقت گزارو، اور اس بات پر پورا بھروسہ رکھو کہ کچھ نہ کچھ ضرور ہو جائے گا۔ مختار حسین تھوڑی دیر کے بعد وہاں سے چلا گیا۔ در حقیقت شہباز احمد صاحب نے بھی تو تعاون کیا تھا، اور آفتاب کمال بھی کمال کی چیز تھا۔ بھلا اس جیسے جن کے لیے کون سا کام مشکل تھا؟ امی بعد میں مجھ سے کہنے لگی، مگر یہ تو بتاؤ کہ تم نے آخر اسے جیل سے اپنے گھر کیسے بلا لیا؟ طاہر بولا، امی در حقیقت بھائی جان ڈیڈی کے لیے بڑی فکر انگیز شخصیت رکھتے ہیں۔ پہلے بھی میں نے کچھ اڑتی باتیں سنی تھی، اور ڈیڈی نے اکبر بھیا سے باتیں کرتے ہوئے کہا تھا کہ پتہ نہیں اس نے کہاں کیا جال پھیلا رکھے ہیں، کسی وقت کوئی بڑی مصیبت لائے گا ہمارے خاندان پر۔ لیکن آپ دیکھیے کہ مصیبت تو نہیں آئی، البتہ یہ اتنا بڑا کام ہو گیا جو میرے خیال میں اچھے لوگوں کے لیے ممکن نہیں ہے۔ تو پھر تم کب روانہ ہو رہے ہو طاہر؟ میں نے پوچھا۔ کب کا کیا سوال بھائی جان، آج ہی۔ ہاں، وہاں ان دونوں کو خطرے سے نکال لاؤ، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ ایک بات بتاؤ، میں چلی جاؤں جہانگیر؟ امی نے کہا۔ آپ؟ ہاں، ظاہر ہے DIG صاحب تو موجود نہیں ہیں۔ نہیں امی، میرا خیال ہے آپ کا جانا مناسب نہیں ہوگا، اور طاہر تم بھی پوشیدہ طور پر وہاں جاؤ۔ آپ کو اندازہ ہے امی کہ چودھری رمضان ڈیڈی کا دوست ہے، ہو سکتا ہے وہ فرید پور کے حالات سے مکمل طور پر واقفیت رکھتا ہو، کون آیا کون گیا وہ اس کے بارے میں معلومات بھی رکھتا ہو، چنانچہ آپ کا جانا خطرناک ہو سکتا ہے، وہ ہوشیار ہو جائے گا۔ اور طاہر تم بھی بہت خفیہ طور پر وہاں جاؤ، جس طرح بھی بن پڑے اختیار حسین صاحب سے گفتگو کر کے انہیں یہاں لے آنے پر آمادہ کر لو۔ ان سے کہو کہ کسی بھی چیز کی پرواہ نہ کریں، کھانا پینا کپڑے وغیرہ سب یہاں مہیا ہو جائیں گے، کوئی کمی نہیں ہے ان کے لیے، آخر رشتہ دار ہیں ہمارے۔ آپ اطمینان رکھیں، مجھے تو پہلی بار ایسا کوئی کام کرنے کا موقع مل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، ویسے بھائی جان آپ کے پاس دوسری جگہ کون سی ہے؟ ایک مکان ہے، میں وہاں قیام کر لوں گا، پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، ان لوگوں کو پوری طرح خوش رکھا جائے گا۔ ان تمام باتوں کے بعد یہ میٹنگ ختم ہو گئی۔ مختار حسین تو چلا گیا تھا، ہم لوگ دیر تک اپنے خاندانی موضوعات پر گفتگو کرتے رہے، اور پھر تھوڑی دیر کے بعد امی اور طاہر بھی وہاں سے چلے گئے۔ میں گہری سوچوں میں ڈوب گیا تھا۔ چلو اچھا ہے، اس بار ایک ذرا مختلف کام کرنے کا موقع ملے گا۔ ٹھیک ہے، یہ بھی تو مجرم ہے، بین الاقوامی طور پر جو لوگ جرائم کرتے ہیں ان کے لیے حکومتیں سرگرم عمل ہو جاتی ہیں، لیکن جو اس قسم کے جرائم کرتے ہیں ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا، بلکہ یہ تو ایک طرح کا اشارہ تھا میرے لیے۔ زندگی میں کیا کچھ نہیں کیا تھا، ساری ہی برائیاں چادر بنا کر سر پر اوڑھ لی تھی، کیا کچھ نہیں کر ڈالا تھا۔ آج تک کی زندگی بالکل بے رنگ گزری تھی، اور ایسا کوئی کام نہیں کیا تھا جس سے کسی انسان کو فائدہ پہنچے۔ بین الاقوامی اور ملکی پیمانے پر جو کچھ کیا تھا اس میں بھی اپنا مفاد وابستہ تھا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری حکومت نے ہمیں ایک مقام دیا تھا۔ تب آفتاب کمال اس سلسلے میں بہت سی کہانیاں سنایا کرتا تھا۔ اس کا کہنا تھا کہ میں نے بیرون ملک جن ملکوں کی امداد کی ہے اور جہاں کے سربراہوں کو مصیبت سے نکالا ہے وہاں سے بڑے فائدے حاصل ہوئے ہیں۔ مثلا یہ کہ بے شمار افراد کو ان ممالک میں ملازمت دی گئی، سرکاری طور پر کوٹا مقرر کیا گیا ہے، اور ہر طرح کی امداد کی یقین دہانی کرائی گئی ہے، بلکہ اس سلسلے میں خاص کارروائیاں بھی ہو رہی ہیں، اور اس میں مجھے پورا حصہ دیا جاتا ہے۔ بہرحال یہ ساری باتیں اپنی جگہ، لیکن اگر ایسا کوئی واقعہ علم میں آ جائے تو میں سمجھتا تھا کہ اپنی ان صلاحیتوں کو، جن کا انکشاف اچانک ہی خود مجھ پر بھی ہوا تھا، استعمال کرنا ضروری ہے۔ پھر میرا ذہن چودھری رمضان اور ان کے بیٹے چودھری الیاس کی جانب چلا گیا۔ اس کے سوا اور کوئی چارہ کار نہیں تھا کہ خود فرید پور جا کر ان لوگوں کی نگرانی کروں۔ البتہ طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے یہ ذرا سوچنا تھا۔ چودھری رمضان سے میری کبھی کوئی ملاقات نہیں ہوئی تھی، بلکہ میں نے تو کبھی ڈیڈی کی زبان سے ان کا نام بھی نہیں سنا تھا، لیکن اگر وہاں فرید پور میں جا کر کسی ذریعے سے ڈیڈی کا حوالہ بھی سامنے آ جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہ زیادہ بہتر ہوگا کوئی طریقہ کار اختیار کیا جائے جس سے براہ راست نہیں بلکہ کسی ذریعے سے چودھری رمضان تک پہنچا جائے، اور یہ سب کچھ فرید پور پہنچ کر ہی ہو سکتا تھا۔ آفتاب کمال سے اس بارے میں نے گفتگو کی۔ آفتاب کمال کو کسی حد تک تفصیلات بتا دی، اور اس نے پرخیال انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا، جی جناب، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہاں پہنچنے کے بعد چودھری رمضان کے خلاف ثبوت حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ میرا خیال ہے اس سلسلے میں بالکل سادہ پیمانے پر کام کیا جائے۔ چلو ٹھیک ہے، تم اپنا خیال مزید بتاؤ۔ دیکھیے، بے شک مختار حسین کو سزائے عمر قید ہو چکی ہے، لیکن ہم اگر اصل حقائق سامنے لے آتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی مشکل نہیں پیش آئے گی ان کے خلاف ثبوت حاصل کرنے میں اور مختار حسین کو رہا کرانے میں۔ میں ایسے وکیلوں کا بندوبست کر سکتا ہوں جو اس کیس کو ری اوپن کر دیں گے۔ میں سمجھ رہا ہوں یہ سب کچھ مجھے کرنا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی اور بھی بہت سے معاملات ہوں گے۔
خیر ان پر ہم بعد میں بات کر لیں گے۔ تو پھر میں یہ کر رہا ہوں آفتاب کمال کہ میں چلتا ہوں۔ شہباز احمد صاحب اگر میری ضرورت محسوس کریں تو ان سے کچھ وقت کے لیے معذرت کر لینا، میں اپنے طور پر کام کر رہا ہوں۔ میرا خیال ہے شہباز احمد صاحب کو تھوڑی سی تفصیل بتا دی جائے تو پھر معاملات بھی حل ہو جائیں گے۔ ہاں تم یہ تفصیلات بتا دینا۔ تو آپ فرید پور کب جا رہے ہیں؟ میرا خیال ہے کل ہی چلا جاؤں گا۔ بہت بہتر، یہاں کے سلسلے میں آپ پرسکون رہیے۔ اور سنو، میرے اس فلیٹ میں میرے وہ رشتہ دار آ کر رہیں گے، میرا مطلب ہے اختیار حسین صاحب، ان کی بہو نعیمہ اور 2 بچے۔ میرے لیے ہدایت، کسی کو بھیج دینا ملازم وغیرہ کو جو یہاں ان کے لیے کھانا وغیرہ تیار کر دیا کرے۔ ٹھیک ہے، یہ انتظام بھی ہو جائے گا۔ اور کوئی حکم؟ بس میرے بھائی، اور کیا حکم دوں؟ میں نے ہنستے ہوئے کہا اور آفتاب کمال بھی ہنسنے لگا۔ فرید پور جانے کے لیے میں نے اپنے طور پر جو فیصلے کیے تھے ان پر عمل کرنا تھا۔ چند خاص چیزیں اپنے ساتھ لینے کے بعد بالآخر فرید پور چل پڑا۔ راستے کے بارے میں معلومات حاصل کر لی تھی۔ فرید پور بہت زیادہ بڑی جگہ نہیں تھی اور یہاں کوئی ایسا مسئلہ بھی نہیں تھا جس کی بنا پر بہت زیادہ ہوٹل وغیرہ ہوتے۔ بس 1-2 ہوٹل تھے جو رہائشی عمارتوں میں بنا لیے گئے تھے۔ یہ ہوٹل کیا سرائے کہے جا سکتے تھے، لیکن قیام کے لیے مجھے ان میں سے ایک ہوٹل میں کمرہ مل گیا۔ 2 منزلہ عمارت تھی اور اس میں کل 6 کمرے تھے۔ نیچے ایک بڑے سے حصے میں کچن بنا لیا گیا تھا۔ غالباً گھر کے رہنے والے ہی ہوٹل کے ملازمین اور مالکان وغیرہ تھے۔ میں نے اس جگہ کو غنیمت سمجھا اور اس کے بعد اپنا کام شروع کر دیا۔ پہلا دن میں نے فرید پور کے اطراف میں چکر لگاتے ہوئے گزارا۔ کم از کم یہ سرسبز و شاداب علاقہ تھا اور اس کے اطراف کافی بھرے پورے تھے۔ جنگلوں میں شکاری موجود تھے اور میں ایک شکاری کی حیثیت سے یہاں اپنے آپ کو روشناس کرانا چاہتا تھا۔